کرتے رہے ہو آنے والی صبح آپ کے ہاتھ میں ہے اپنی صبح کو اپنے تابع کرو اوکے ہاں جی بس چڑی شاباش 1 2 3 آج میں نے بھی آپ کو پہلی بات جو کی فیصلہ کرنا انہوں نے بھی کہا فیصلہ آپ کا آپ فیصلہ کریں اور آج فیصلہ کریں کہ بڑھتے چلنا ہے سٹیپس کرتے جانا ہے تشریف رکھیں اور میں اس کے ساتھ ہی غوری صاحب نے مجھے کسی اور کام کے لیے بلایا لیکن میں نے آپ سے سمجھا کہ آپ سب سے بلایا جائے تاکہ آپ تھوڑے سے اس کو سوچے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے یہ ترانہ آپ سب کو آوازیں دیتا ہے بڑھیں آگے بڑھیں اور بڑھیں بڑھتے چلیں اور سیٹا بھی چھڑی جاؤ تاکہ نمیہ مجھے ہے سلام صاحب نے کیا ہے بہت سارے تھینک یو ویری مچ جناب چیئرمین سب سے سلام صاحب آپ کا بہت شکر دیا آپ نے سر جس طرح سے آج پروگرام آرگنائز کیا ہے آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف یو اور ہم بہت سی توقعات ہیں اور خدا من سے دعا ہوا ہے کہ خدا آپ کو اسی طرح سے استعمال کرتا جائے غوری صاحب آپ کا بہت شکریہ اور نام بنا جتنے بھی لوگ تحریک روانائی میں شانہ بشانہ سینٹرل فارمر صاحب کے ساتھ ہیں ہم آپ سب کے بہت مشہور ہیں اور ماسٹر صاحب جیسے آپ ہیں